ये वाला कार्ड बता रहा है कि आप उम्मीद कर रहे हो कि अगले 2 महीने में कोई टारगेट बनाए और उसको अचीव करने के लिए। ये आपकी सक्सेस का कार्ड है और जीत के आने का कार्ड। तो इसलिए आपने दिन रात काम करने का सोचा है। हेलो दोस्तों, मैं हूं लियाकत जोगी, कराची बेस्ड टैरो कार्ड रीडर एंड पामिस्ट, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टैरो बाय जोगी। बातें तो हम करते रहेंगे क्योंकि मेरी बातें मेरे अपने लोगों को बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन कभी कभी कुछ लोग मेरी बातों पे एतराज़ करते हैं। तो कुछ लोगों की वजह से मैं अपने लोगों को खोना नहीं चाहता, उनको नाराज़ नहीं करना चाहता। बस वो चाहते हैं कि बस मैं रीडिंग शुरू कर दूं, काम की बात ना करूं। तो उसका बहुत आसान तरीका है, आप मेरी बातें स्किप करके अपनी रीडिंग सुन लिया करें। आप उसके लिए मेरी कीमती चीज़ों को क्यों ज़ाया करना चाहते हैं, और आप क्यों चाहते हैं कि जिन लोगों को उससे फ़ायदा है वो ना हो। तो अगर आपको नहीं सुननी मेरी बातें, सिर्फ अपनी रीडिंग सुननी है, तो फिर आप थोड़ा सा आगे करके देख लिया करें। आप कर सकते हैं, आप फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, आप रिवाइंड भी कर सकते हैं, आगे पीछे दोनों कर सकते हैं। तो ये कर लिया करें, एतराज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। असल में जो भी बंदा जिसको इल्म कहते हैं आपको इल्म देता है, तो उस इल्म की एक इजाज़त भी होती है। यानी कि मैं आपको इजाज़त देता हूं कि आप मेरी दी हुई चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं, और मैं आपको बता दूं उसी से आपका फ़ायदा भी होगा। और जब आप थोड़ा सा नाराज़गी दिखाते हैं इल्म वाले के साथ, सामने वाले के साथ, बताने वाले के साथ, रास्ता बताने वालों के साथ, तो फिर आपको रास्ता नहीं मिलता, आप भटकते रहते हैं। तो मैं नहीं समझता कि आपको गुस्सा करने का या नाराज़गी दिखाने का हक है। ये तो एक आम सी बात है, एक आम सी कोशिश है जो हम सबकी भलाई के लिए कर रहे हैं। और आज जो भलाई हम आपके साथ कर रहे हैं, ये भलाई शायद सदियों में आए, तो उसका आपने भरपूर फ़ायदा उठाना है। इसको हम मैनिफेस्टेशन कहते हैं, और मैनिफेस्टेशन पे मैंने बहुत वीडियोस बनाई हैं, और सबसे जो मेरी कामयाब वीडियो वो 369 की है। उस पर मैंने आपको पूरी बुक बनाने का मशवरा दिया था, और आप लोगों ने बनाई भी हैं, और लोग मुझसे मशवरा भी करते रहते हैं, पूछते भी रहते हैं कि अब हम क्या करें, अब हम क्या करें। और बहुत सारे लोग बताते भी हैं कि क्या क्या कामयाबियाँ उसमें हुई हैं। ये जो मैनिफेस्टेशन है, इसकी एक फ्रीक्वेंसी होती है, और वो फ्रीक्वेंसी हम कभी चांद की डेट्स में देखते हैं, और कभी हम नंबरोलॉजी में देखते हैं, और कभी इसके लिए कुदरत खुद ही पोर्टल हमारे लिए खोलती है। पोर्टल का मकसद आसान लफ्ज़ों में बताऊं, एक दरवाज़ा खोलती है कि आज के दिन ये करोगे तो ये हो जाएगा। तो इस महीने एक बहुत बड़ा पोर्टल आने वाला है जो कि शायद सदियों में आए। जब मैं 369 की बात करता हूँ, 369 की, तो उसमें जो 9 है, मैं आज उसकी बात करूँगा। और वो आज इसी महीने 9 तारीख को आएगा। 9 तारीख, 9वां महीना 2025 को भी जमा करेंगे तो 9 हो जाएंगे। तो इस पोर्टल का नाम है 999। 999 ये जो लफ्ज़ है, इसकी बहुत अहमियत है, और शुरू से नंबरोलॉजी में तो ख़ास तौर पे, इल्मुल आदाद में तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से, और कुछ लोग इसकी अंगूठियाँ भी पहनते हैं 999 की। तो इसी महीने इस साल का सबसे बड़ा पोर्टल 999 ओपन होने वाला है। जब ये वीडियो लॉन्च हो रही होगी, शायद उससे 2 दिन पहले, ये 2 दिन बाद ये ओपन हो जाएगा। वीडियो शायद हम 8 तारीख को लॉन्च कर देंगे, या 7 को कर देंगे, 6 या 7 को कर देंगे, और पोर्टल 9 को होगा। तो उससे पहले आप तैयारी कर लीजिएगा। आपने करना क्या है, आपने रात को 12 बजे से आपका टाइम शुरू हो जाएगा। 8 तारीख की रात को जब 12 बजेंगे, 12:01 शुरू होगा, तो वो 9 तारीख हो जाएगी। तो उधर से ये टाइम शुरू हो जाएगा,
اور پھر اس کے بعد یہ دوسرے دن رات کو 12 بجے تک یہ ٹائم چلتا رہے گا۔ اس ٹائم کے دوران آپ کبھی بھی یہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ جتنا بھی کام ہو اگر مغرب اور عشاء کے بعد ہو تو بہت ہی زبردست ہو جائے گا، بہت عالیشان ہو جائے گا، بہت زبردست قسم کی اچیومنٹ ہو جائے گی۔ اصل میں اسلامک مغرب اور عشاء کے ٹائم کے دوران ہو، عشاء کے بعد نہ ہو، لیکن پھر بھی آپ کے پاس ٹائم 12 بجے تک ہے، آپ رات کو 12 بجے تک یہ کر سکتے ہیں۔ یہ 369 کا جو آخری ڈیجٹ ہے 9، یہ 9 تاریخ ہوگی، 9واں مہینہ ہوگا اور 2025 ہوگا، جو کہ 9 آتا ہے تو 999۔ اس کی فریکوینسی بہت زبردست ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے کرنی ہے شکر گزاری۔ اس کا تذکرہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی کیا تھا۔ شکر کریں، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، اور آپ 3 چیزوں کا شکر ادا کریں گے۔ 3، کوئی بھی ایسی 3 چیزیں جس پہ آپ کو بہت خوشی ہو، بہت اللہ کی مہربانیوں میں سے وہ بہت بڑی مہربانیاں ہوں۔ سب سے پہلے آنکھیں بند کریں گے اور اللہ کا، ویسے تو تمام چیزوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن آج آپ ان 3 چیزوں کا کریں گے۔ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ 999 ہے اور 3 چیزیں، اصل میں آپ کی جو مینیفیسٹیشن ہے وہ کمپلیکیٹڈ نہیں کرنا چاہتا، اس کو مشکل نہیں بنانا چاہتا۔ اگر 9 چیزیں بولوں گا تو آپ کے لیے کام بڑھ جائے گا، آپ کی سوچیں مل جائیں گی، لیکن یہ سارا کام لکھ کے کریں۔ سب سے پہلے شکر ادا کریں 3 چیزوں کا۔ 3 وہ چیزیں جس پہ آپ کو بہت خوشی ہے، جس پہ آپ کو بہت مان ہے، جس سے آپ کی زندگی میں بہت فائدے ہیں۔ کوئی بھی 3 چیزیں، آپ کی اولاد بھی ہو سکتی ہے، اچھی اولاد، اچھی بیوی، اچھا شوہر، اچھا روزگار، اچھا گھر، اچھے ماں باپ، صحت آپ کی آنکھیں، آپ کے پاؤں، آپ کا ہنر جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا، کوئی بھی ہنر ہو، کوئی بھی چیز ہو۔ اور مجھے پتا ہے کہ جو نیگیٹو ڈھونڈنے والے ہیں وہ لکھنا شروع کر دیں گے کہ ہماری زندگی میں تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے، آپ کا پورا جسم ایک بہت بڑی شکر گزاری ہے۔ آپ سوچو کہ کس سے اب تک کس چیز سے سب سے زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ جب آپ وہ سوچو گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، اور پھر وہی آپ کی شکر گزاری ہوگی۔ تو سب سے پہلے 3 چیزیں، ان کی شکر گزاری کریں، اللہ سے سچے دل سے کریں، اور اس کے بعد 3 ایسی چیزیں جو آپ کو چاہیے، جو آپ نے حاصل کرنی ہے، جو آپ نے مینیفیسٹ کرنی ہے، جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو خواتین کے لیے یا لڑکیوں کے لیے تو میں کہوں گا کہ وہ، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اچھی شادی، اچھا شوہر، اچھی زندگی، یا پھر ان کا پسندیدہ انسان، اس سے شادی کا ضرور ذکر کریں گی، وہ ضرور بتائیں گی۔ تو سب سے پہلے خواتین یا لڑکے بھی اپنی محبت کی شادی کے لیے مینیفیسٹ کریں کہ یا اللہ میری اس سے شادی ہو جائے۔ اس کے بعد جو پہلے نمبر پہ آنی چاہیے تھی، لیکن یہ بعد میں آئے گی، اس لیے بعد میں آئے گی کہ آپ لوگ خود ہی اس کو بعد میں کر لو گے، اور وہ ہے روزگار۔ یہ میں مثالیں بتا رہا ہوں، آپ کچھ بھی کر سکتے ہو، کوئی بھی 3 چیزیں۔ پھر روزگار، کہ یا اللہ مجھے فلاں والا روزگار مل جائے، آپ کی ڈریم جاب، آپ کا خواب، آپ کا کاروبار، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس سے نکل جائیے، کاروبار سے، کام سے، نوکری سے، جاب سے، روزگار سے نکل جائیے، کچھ بھی سوچیے۔ پھر اس کے بعد صحت بھی ہو سکتی ہے، آپ کے ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں، آپ کی اولاد بھی ہو سکتی ہے، بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، محبت کرنے والے بھی ہو سکتے ہیں، یا کسی کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں۔ یہ 3 چیزیں آپ مینیفیسٹ کریں گے، لکھیں گے، اور اس کو بند کر کے اپنے پاس سنبھال کے رکھ لیں گے۔ کوشش کریں کہ اپنے پرس میں رکھ دیں، خوبصورتی سے لکھیں، اس کو سجا بھی سکتے ہیں، پرس میں رکھ دیں، اور کم از کم 21 دن رکھیں گے۔ 21 دن کے بعد آپ کو اس کو ضائع کرنا ہے، مگر گندگی میں نہیں، پھاڑنا نہیں ہے۔ ضائع کس طریقے سے کریں گے؟ یا تو آپ اس کو جلا کے اس کی راکھ ہوا میں اڑا دیں گے، جلایا، اس کی راکھ ہوا میں پھونک مار کے اڑا دی،
اور یہ کام آپ یا تو چھت پہ جا کے کریں گے یا اپنے گھر کے دروازے پہ جا کے کریں گے. ہوا میں چلی جائے, کائنات کو آپ نے وہ میسیج دے دیا. یا پھر آپ پانی میں بہا دیں گے, پانی اس کو جتنا دور لے جائے, جہاں دل چاہے لے جائے. لیکن یہ ساری چیزیں آپ کی مینیفیسٹ ہو رہی ہوں گی, آپ کی ساری چیزیں وائبریشن میں ہوں گی, چاہے آپ اس کو جلائیں چاہے آپ اس کو پانی میں ڈالیں, اور انشاءاللہ آپ کی یہ چیزیں پوری ضرور ہوں گی. یہ بہت بڑی ٹیکنیک ہے, بہت بڑی. آپ اس کو اپنے بازو پہ بھی لکھ سکتے ہیں, لیفٹ ہینڈ پہ 999 اپنے بازو میں بھی لکھیں, اور وہی 3 چیزیں شکر گزاری کی, اور وہی 3 چیزیں اپنا آپ کی جو مینیفیسٹیشن ہے. اور ایک اور کام بڑھا دیجیے گا, آپ جب آپ بازو میں لکھیں گے 3 دفعہ آپ ٹیپ بھی کریں گے. پہلے کریں یا بعد میں لکھیں, 1 2 3 3 چیزیں بولی, پھر اس کے بعد 3 چیزیں بولی, یہ آپ کا ٹیپ ہو گیا. یہ ٹیپ بھی کر لیں گے, اور جب تک لکھا ہوا ہے اس کو لکھا رہنے دیں. کوشش کریں نہاتے وقت جب آپ صابن لگا رہے ہو تو اس سے بچا کے لگائیں. چلا جاتا ہے چلا جائے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہ جائے, اور جتنے دن چلتا ہے یہ چلتا جائے, مدم ہوتا رہے, آہستہ آہستہ جاتا رہے, وہ اس کی مرضی. تو جناب مجھے امید ہے کہ آپ اس مینیفیسٹیشن سے فائدہ اٹھائیں گے, اور یہ 9 تاریخ کو سپٹمبر میں 2025 کو آپ کے پاس آ رہا ہے, یہ پورٹل آ رہا ہے, اس کا فائدہ اٹھائیں. 999 جی. تو آپ چلتے ہیں ہم اپنی ریڈنگ کی طرف. ہیلو لیو, کیسے ہو آپ؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ بالکل ٹھیک ہوں گے, ہم بھی بالکل ٹھیک ہیں. تو آپ کی ریڈنگ کرنے والے ہیں, یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا. تو نکالتے ہیں اس ہفتے کا کارڈ. یہ اس ہفتے کا بیسک کارڈ آ گیا, اور یہ اس میں اگر کوئی رکاوٹ ہوئی تو اس کا کارڈ آ گیا. اور یہ جو کارڈ ہے یہ اس کی بیس ہے, یہ ان دونوں کی اوپر والوں کی بیس ہے. یہ اس کا پاسٹ ہے, یہ اس کا پریزنٹ ہے, اور یہ اس کا فیوچر ہے, نیئر فیوچر. اور یہ آپ ہو, یہ آپ کی فیملی ہے, اور یہ آپ کی امیدیں, اور یہ الٹیمیٹ ویکینڈ. ماشاءاللہ سے سارے کے سارے کارڈز اچھے ہیں, سب بھی بہترین ہیں. جہاں گڑبڑ ہے وہ میں آپ کو بتانے والا ہوں, لیکن سارے کارڈ اچھے ہیں. پہلا ہی کارڈ ہے 6 آف وانڈز کا. 6 آف وانڈز اصل میں اچیومنٹ کا کارڈ ہوتا ہے. آپ کی کوئی اچیومنٹ, کوئی کام کرنے والے تھے, وہ کام آپ نے جب اچیو کر لیا تو پھر آپ اپنی کمپنی کے ساتھ, اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے کولیگز کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو کوئی پروموشن بھی ہو سکتا ہے اس میں, کوئی اور اچھی چیز بھی ہو سکتی ہے, کوئی پروجیکٹ بھی ہو سکتا ہے. کبھی کبھی پروموٹ ہو کر ٹرانسفر کا کارڈ بھی ہوتا ہے, لیکن کبھی کبھی بہت اچھا کام کر کے اس کا صلہ لینے کا کارڈ بھی ہوتا ہے. انٹرویو میں جیتنے کا کارڈ بھی ہوتا ہے, سکسیس لینے کا کارڈ بھی ہوتا ہے, یا پھر امتحان میں پاس ہونے کا کارڈ بھی ہوتا ہے. جو کچھ بھی ہے بہت اچھا ہے, اس ہفتے میں آپ کے پاس آ چکا ہے, اور چیزیں بہت بہتر ہو رہی ہیں, اچھی ہو رہی ہیں, اور آپ خوش ہیں اس میں. یہ آپ کو تنگ کر سکتا ہے, یہ 4 آف پینٹیکل کا کارڈ ہے. 4 آف پینٹیکل کبھی بنائی طور پہ میں اس کو بہت زیادہ اچھا بھی پڑھتا ہوں, لیکن کبھی یہ نیگیٹو ہو جاتا ہے, اور وہ نیگیٹیوٹی ہے خود غرضی. 4 آف پینٹیکل میں کہیں نہ کہیں خود غرضی موجود ہے. آپ نے جو اچیومنٹ کی ہے, آپ کے پاس جو چیزیں بہتر ہوئی ہیں, اس میں آپ نے خود غرضی نہیں کرنی ہے. جن کا جو ڈیو حصہ ہے وہ ان کو پہنچانا ہے. اگر کوئی ایسی چیز ہے جس میں آپ کے پاس کوئی خاندانی جائیداد آ گئی ہے تو اس کو, ان کا حصہ دوسروں کو بھی دیں گے, سب کو بانٹیں گے, سب کو دیں گے, اور اس کے ساتھ انصاف بھی کریں گے. خود غرضی اگر آپ نے کی تو آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا, آپ کے پاس یہ چیز واپس بھی جا سکتی ہے. اس لیے جو چیز آئی ہے اتنی ہی ایمانداری سے اس کو آگے بھی بڑھاؤ, اور آگے دوسروں کو بھی پہنچاؤ. یہ کارڈ مجھے نظر آ رہا ہے کہ خود غرضی آپ کر سکتے ہیں, پلیز مت کیجیے گا. ہائی پریسٹس کا کارڈ ہے, یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کام صرف آپ کی کوششوں سے نہیں ہوا, آپ کے ماں باپ کی دعاؤں سے بھی ہوا ہے, اور اس میں سب کا حق ہے, سب کا حق ہے. جب اس کا حق ہے تو ان کو ان کا حق دے دینا چاہیے, ان کو ان کا حق پہنچانا چاہیے. آپ جہاں بھی گڑبڑ کرو گے, جہاں بھی نیگیٹو ہوگے, وہاں پہ چیزیں خراب ہو سکتی ہیں. تو آپ ان کو ان کا حق پہنچاؤ, اور ڈیو حق پہنچاؤ. یہ کارڈ دیکھیے گا, یہ کارڈ ہے 2 آف سوارڈز کا کارڈ, اور یہ پاسٹ میں آیا ہے. یہ کہہ رہا ہے, پاسٹ کی بات کر رہا ہے کہ آپ بعض اوقات گراؤنڈ ریئلٹیز کو نہیں دیکھتے, اصل حقائق کو نہیں دیکھتے, چیزوں کو صحیح معنوں میں نہیں دیکھ پاتے, جس کی وجہ سے گڑبڑ ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے کام خراب ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے صحیح فیصلہ نہیں کر پاتے.
तो ये कहीं ना कहीं गड़बड़ आपके पास हो रही है, तो उस गड़बड़ को आप बेहतर करोगे। मैं लियो की रीडिंग कर रहा हूँ, शायद यस यकीनन लियो की रीडिंग कर रहा हूँ। और इसके बाद ये वाला जो कार्ड है, ये प्रेजेंट का कार्ड है। प्रेजेंट में ये बता रहा है कि आपके पास कुछ रुकावटें आ रही हैं, लेकिन ये आपकी असल जो पावर है वो है ही ये कि आप रुकावटों को अबूर करते हैं, आप रुकावटों को बाईपास करते हैं, आप चीज़ों को छोड़ते हुए निकल जाते हैं। छोड़ से मतलब दिस इज़ नॉट नेगेटिव, ये मैंने कोई नेगेटिव नहीं कह रहा था। आप रुकावटों को छोड़ते हुए निकल जाते हैं, चीज़ें कुछ बेहतर हो जाती हैं, अच्छी हो जाती हैं, और वो अच्छी होते हुए मुझे नज़र आ रही हैं। अच्छे होते हुए अब मैं फील कर रहा हूँ, और वो फीलिंग अच्छी है, बेहतर है, चीज़ें आप अच्छी कर रहे हो। ये है सन का कार्ड। सन सूरज को कहते हैं, सन पावर को कहते हैं, और ये नियर फ्यूचर में आ रहा है। जी जनाब, ये जब आपके पास चीज़ आई, इसके बाद मुख्तलिफ रुकावटों को अबूर करते हुए आप सन की पोजीशन हासिल करने में कामयाब हो गए, आप बादशाह बन गए, आप चीज़ों को हासिल कर लिए, आपके पास पोजीशन आ गई, आपके पास बेहतरी आ गई, एंड दिस इज़ वेरी गुड। और ये सन आपको आगे लेके जाएगा और दूसरों का फ़ायदा भी करवाएगा। सूरज की रोशनी न सिर्फ अपने काम आती है बल्कि दूसरों के भी काम आती है। हम आपकी फीलिंग की तरफ जा रहे हैं। ये फीलिंग का कार्ड है, पहला कार्ड क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, बहुत रोमांटिक कार्ड है, बहुत अच्छा कार्ड है, कुछ बहुत बेहतर कार्ड है। हो सकता है कि थोड़ा बहुत आप इस मामले में रोमांटिक हो रहे हो, चीज़ें बेहतर करने में। जो पेरेंट्स का कार्ड है, सॉरी फैमिली का कार्ड है, वो अच्छा नहीं आ रहा। 8 ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड आ रहा है। ये लोग आपकी तरफ से बहुत ज़्यादा कंसर्न हो गए, इनके पास फियर आ गया है, जो कि नहीं आना चाहिए था मगर आ चुका है। अब अगर ये फियर आया भी है तो इसको कंट्रोल करने में आप ही किरदार अदा करेंगे। और वैसे भी मैं आपको बता दूं, फैमिली की फीलिंग डेवलप करना आपका काम होता है। फैमिली का कार्ड भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, ये नेगेटिव है और ये आपके लिए नेगेटिव हो रहे हैं। और जितनी ये नेगेटिव वाइब्स आपको देंगे उतने आपके काम नेगेटिव होंगे। इसलिए इन वाइब्स को रोको, इन वाइब्स को कंट्रोल करो, इनको बेहतर करो। नहीं करोगे चीज़ें खराब करोगे। एस ऑफ वांड्स का कार्ड है, किसी कारोबार का काम का इंतज़ार है आपको। इंशाल्लाह आपकी ये उम्मीद पूरी ज़रूर होगी। न्यू बिगनिंग, कहीं ना कहीं से कोई ना कोई कारोबार हो, कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी। वैसे मुझे लग रहा है कि चीज़ें वैसे ही आपकी ज़िंदगी में अच्छी हो रही है इस हफ्ते में। और आखिरी वाला कार्ड भी इस कार्ड की तरह बहुत आलिशान है, और वो मून का कार्ड है। हाई प्रेस्टिस और मून तकरीबन एक जैसी वाइब्स देते हैं, और ये वाइब्स आपको दे रही हैं कि आपके पास दुआएं मौजूद हैं। अब यहाँ पर आपने न्यू वेंचर की बात की है, न्यू काम की बात की है, तो ये हो सकता है कि ये जो दुआएं ये आपके काम आ जाए, क्योंकि ये मून का कार्ड है। मून असल में कहीं ना कहीं आपका साथ दे रहा होता है, आपको डिपेंडेंट कर रहा होता है। तो जब ये डिपेंडेंसी आपके पास आ रही है तो इसके साथ हो सकता है कि कोई काम भी आपके पास आ रहा हो, कोई चीज़ भी आपके पास बेहतर हो रही हो। मुझे उम्मीद है कि सारे के सारे कार्ड जो अच्छे आए हैं, ये सारे के सारे कार्ड आपके पास और ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। लियो, आपकी ये हफ्ता इंशाल्लाह बहुत अच्छा जाएगा। मैं आपकी रीडिंग कर चुका, अब हम चलेंगे आपके 3 सवालात की तरफ। 3 सवालात। सवाल नंबर 1, सवाल नंबर 2 और ये सवाल नंबर 3। जी जनाब, 3 सवालात में एक सवाल का जवाब है यस। जस्टिस का कार्ड है, इंसाफ का कार्ड है, और ये कह रहे कि इंसाफ होगा, ज़रूर होगा। जी, जैसे आप चाहते हो वैसे ही होगा इंशाल्लाह। और इसके बाद है सॉरी, आपका काम नहीं हो सकता। हैंग्ड मैन का कार्ड आया, फंसे हुए बंदे का कार्ड आया, लटके हुए इंसान का कार्ड आया। अब लटक जाओगे, फंस जाओगे, चीज़ें आपकी अच्छी नहीं हो पाएंगी। सवाल नंबर 3, यस आपका काम हो जाएगा। मल्टीपल ऑप्शंस आपके पास मौजूद हैं, उन ऑप्शंस में से किसी एक पे काम करोगे तो चीज़ें आपके पास अच्छी हो जाएंगी इंशाल्लाह। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।